پہلے میں آج اس مبارک موقع پر امیان جگتیال کو بالخصوص اور تمام عالم کو میں عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ اس بات کی آرزو اور تمنا کرتا ہوں کہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ محبت قائم فرمائے, ہر مذہب کے ماننے والے ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہیں, ایک دوسرے کا احترام کریں. اس بات کی میں تمنا کرتا ہوں اور خواہش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ, اور اللہ سے دعا بھی کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اندر امن و امان پیدا فرمائے, ہمارے ملک کے اندر اللہ تعالیٰ نفرت ختم فرما دے اور اس ملک کو خوب خوب ترقی عطا کرے. السلام علیکم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور اس موقع پر ہم سب مل جل کر رہے ہیں. آنے والے دنوں میں بہت سارے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, اس کے لیے بھی ہم تیار رہنا, بلکہ میں عید کے موقع پہ میں آپ کو اطلاع دے رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام عالم اسلام, تمام عالم کے مسلمانوں کو اور میرے بھائی مسلم بھائیوں کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد دیتا ہوں, اور سب سے اپیل کرتا ہوں کہ بھائی چارگی بنائے رہیں اور صبر تحمل سے رہیں, اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت و عافیت سے اور سلامتی کی